لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. موت ایک ایسی حقیقت جس سے کسی نے انکار نہیں کیا، جو خدا کو مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے، موت کا انکار کوئی نہیں کر سکتا۔ اب موت اور مومن کا ایک رشتہ ہے، آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ رشتہ کیسا ہے۔ جو مومن ہے وہ موت کو زندگی سے بہتر سمجھتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، موت مومن کا تحفہ ہے۔ اس روایت کو معجم الکبیر میں امام طبرانی نے روایت کیا ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، موت مومن کے لیے پھول ہے۔ مسند الفردوس، جو امام دیلمی کی حدیث کی کتاب ہے۔ اسی طرح ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، موت مومن کے لیے غنیمت ہے۔ اسے بھی امام دیلمی نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان موت کو برا سمجھتا ہے اور اس سے گھبراتا ہے، حالانکہ انسان کے لیے موت اس دنیا کے فتنے سے بہتر ہے۔ مسند امام احمد میں امام احمد ابن حنبل نے اس کو روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور اس کے لیے قحط ہے۔ جب انسان یہ دنیا چھوڑ دیتا ہے یعنی مر جاتا ہے، تو وہ دنیا کی قید سے اور اس کے قحط سے آزاد ہو جاتا ہے۔ اس روایت کو امام حاکم نے المستدرک للحاکم میں روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر، یہ عمر ابن عاص کے بیٹے ہیں اور یہ بھی صحابی ہیں، ان کے والد بھی صحابی رسول ہیں، تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دنیا کافر کے لیے جنت ہے اور مومن کے لیے قید خانہ، اور بے شک مثال اس مومن کی جب اس کی روح نکلتی ہے اس آدمی کی سی ہے جو قید خانے میں تھا پھر نکال دیا گیا، تو اب وہ زمین میں خوب سیر و تفریح کرتا ہے۔ اسے عبداللہ ابن مبارک نے الزہد میں روایت کیا ہے۔ اچھا، اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، جب وہ مر جاتا ہے تو اس کا راستہ کھل جاتا ہے، اب اس کی مرضی ہے جہاں چاہے سیر و تفریح کرے، یعنی کہ بہشت میں اور دنیا میں۔ اسے المصنف ابن ابی شیبہ میں روایت کیا گیا ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ موت ہر مسلمان کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اسے بھی ابن ابی شیبہ نے روایت کیا ہے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، موت ہر مسلمان کے لیے گناہوں سے کفارہ ہے۔ اسے امام ابو نعیم نے الحلیۃ الاولیاء میں روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضرت ربیع بن خسیم سے روایت ہے کہ مومن کے لیے کوئی پوشیدہ چیز جس کا وہ انتظار کرتا ہے موت سے بہتر نہیں ہے۔ اسے امام ابو نعیم نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضرت مالک بن بغول سے روایت ہے کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ سب سے پہلے جو مسرت اور خوشی مومن پر وارد ہوگی وہ موت ہے، کیونکہ وہ اس میں اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے عزت و اکرام اور ثواب دیکھتا ہے۔ اسے ابن ابی دنیا نے روایت کیا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ مومن کے لیے اللہ کے دیدار سے بڑھ کر کوئی راحت نہیں، اور اللہ کا دیدار مرنے کے بعد ہی حاصل ہوتا ہے۔ اسے بھی الزہد میں روایت کیا گیا، عبداللہ ابن مبارک نے روایت کیا ہے۔ اچھا، حضرت سیدنا ابو دردا سے روایت ہے کہ کوئی ایسا مومن نہیں کہ اس کے لیے موت سے بہتر کوئی چیز ہو، اور نہ ہی کوئی کافر، مگر یہ کہ مرنا اس کے لیے بہتر ہے، اور جو میری اس بات کی تصدیق نہ کرے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ نیکوکاروں کے لیے بہتر ہے۔ یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے۔ وما عند اللہ خیر للابرار، سورہ آل عمران آیت نمبر 198، اور فرماتا ہے پاک پروردگار سورہ آل عمران آیہ نمبر 178 میں، اور کافر ہرگز یہ گمان نہ کریں گے کہ جو ان کو ہم ڈھیل دیتے ہیں یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہر نیک و بد شخص کے لیے موت حیات سے بہتر ہے، اگر وہ نیک ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ نیکوکاروں کے لیے بہتر ہے، اور اگر فاجر ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور کافر ہرگز یہ گمان نہ کریں گے کہ ہم جو ان کو ڈھیل دیتے ہیں یہ ان کے لیے بہتر ہے۔
ہم تو انہیں اس لیے ڈھیل دیتے ہیں کہ ان کے گناہ زیادہ ہو جائیں اور ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے۔ اسے ابن ابی شیبہ نے روایت کیا ہے۔ اچھا پچھلی روایت جو حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی، اسے تفسیر ابن جریر میں روایت کیا گیا ہے۔ اچھا اسی طرح امام طبرانی رحمت اللہ علیہ حضرت ابو مالک العشاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الہی ان کے لیے موت کو محبوب بنا جو یہ جانتے ہیں کہ میں تیرا رسول ہوں۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم میری وصیت کو یاد رکھو تو تمہیں موت سے بڑھ کر کوئی چیز محبوب تر نہ ہو۔ اب یہ دیکھیں نا، موت سے ڈرنا، خوف کھانا، یہ مومن ایسے نہیں کرتا۔ موت مانگنی نہیں چاہیے۔ ایک ہوتا ہے نا موت مانگنا، وہ اور بات ہے، اس پہ پوری تفصیل سے بحث ہو چکی ہے، تفصیلات آ چکی ہیں کہ موت مانگنی نہیں چاہیے، اور وہ چھ کون سی حالتیں ہیں جس میں موت بہتر ہے زندگی سے، وہ بھی میں نے آپ سے پچھلے درس میں بیان کی۔ اور اب یہ موت اور مومن کا رشتہ ہے کہ مومن ایسی زندگی جیتا ہے کہ اس کے لیے یہ تو قید خانہ ہے نا، یہاں پہ بندشیں ہیں، اور یہاں سے پار ہو جانا اس کے لیے سرخروئی ہے، وہ اپنے رب کے پاس چلا جائے گا، پھر وہاں جنتیں ہیں، وہاں کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ تو مومن کی زندگی اس حال میں ہوتی ہے کہ یہاں وہ روک ٹوک والی زندگی ہے، قید ہے، اور جب یہاں سے چھوٹ جائیں تو بس پھر اللہ کی مرضی، جیسے چاہے رکھے، اور بہت اچھا رکھتا ہے اپنے پارے پیارے بندوں کو۔ تو حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے نزدیک اپنے بھائی کی طرف سلام کے ہدیے سے بہتر اور اس کی موت کی خبر سننے سے بڑھ کر کوئی چیز اچھی نہیں ہے، کیونکہ موت سے محبوب کی ملاقات ہوتی ہے، نہیں کہ اللہ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اسے ابن ابی دنیا نے جو ہے وہ روایت کیا ہے۔ اچھا سیدنا انس ابن مالک والی روایت جو میں نے آپ سے ارشاد فرمائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا، حضرت انس ابن مالک سے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میری وصیت کو یاد رکھو تو تمہیں موت سے بڑھ کر کوئی چیز محبوب تر نہ ہو، اسے الترغیب میں الاصبحانی نے روایت